کہتے بہت سے لوگ مکہ مدینے والوں کو وہابی کہتے ہیں، کہنے دیں کوئی بات نہیں، وہاب اللہ کا نام ہے، اس سے نسبت کرتے ہیں، ہمارے یہ اللہ والے ہیں، تو کوئی بری بات تو نہیں ہے، عبد الوہاب وہ بھی تو وہاب کا بندہ تھا نا، تو نسبت تو اللہ کی طرف ہوئی نا، کوئی آپ دے نہیں، جتنا مرضی آئے گالیاں دینے میں،